क्या आप भी बार बार ये कहते हैं कि मुझे फोकस नहीं होता, मेरा ध्यान नहीं बनता, मैं शुरू तो करता हूँ मगर कायम नहीं रह पाता? क्या आपने कभी महसूस किया है कि आप नमाज में खड़े होते हैं, जुबान से अल्फाज अदा हो रहे होते हैं मगर दिल कहीं और भटक रहा होता है? क्या आपने कभी कुरान खोला, नियत की कि आज दिल लगाकर पढ़ूंगा, लेकिन चंद मिनट बाद ही हाथ खुद ब खुद मोबाइल की तरफ बढ़ गए? ज़रा रुक कर सोचें, क्या ये सिर्फ आपके साथ हो रहा है या हम सब एक ही बीमारी में मुब्तला हो चुके हैं? और असल सवाल ये है कि क्या मसला हमारे दिमाग में है या हमारे दिल में? क्या वाकई हम कमज़ोर हैं या हमें कमज़ोर बनाया जा रहा है? और अगर मैं आपसे कहूँ कि जिस चीज़ को आज की दुनिया फोकस कहती है, इस्लाम ने उसका मुकम्मल निज़ाम हमें सदियों पहले सिखा दिया था, तो क्या आप यकीन करेंगे? आज की इस वीडियो में हम किसी आम सेल्फ हेल्प की बात नहीं करेंगे, ना ही सिर्फ ये कहेंगे कि मोबाइल कम इस्तेमाल करो या डिसिप्लिन ले आओ, बल्कि हम इस हकीकत को समझेंगे कि हमारा फोकस आखिर क्यों ख़त्म हो रहा है। वो कौन सी ताकतें हैं जो हमें बार बार डिस्ट्रैक्ट करती हैं? शैतान, नफ्स और ये जदीद दुनिया हमारी अटेंशन को कैसे हाईजैक करते हैं? और सबसे अहम, इस्लाम हमें क्या सिखाता है? हम अपने दिल और दिमाग को दोबारा एक जगह पर कैसे ला सकते हैं? क्योंकि जब तक ये सवाल क्लियर नहीं होगा, तब तक कोई भी टेक्निक काम नहीं करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे चैनल दीन ड्रीम्स में खुश आमदीद। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आज की दुनिया में सबसे कीमती चीज़ पैसा नहीं है, ना ही सिर्फ वक्त, बल्कि सबसे कीमती चीज़ आपकी तवज्जो है, आपका फोकस है। जिस चीज़ पर आप अपना ध्यान देते हैं, आपकी ज़िंदगी वैसी ही बन जाती है। अगर आपका फोकस बिखरा हुआ है तो आपकी ज़िंदगी भी बिखर जाएगी, और अगर आपका फोकस मजबूत है तो आप कम वक्त में वो हासिल कर सकते हैं जो लोग सालों में नहीं कर पाते। लेकिन मसला ये है कि हम एक ऐसी दुनिया में जी रहे हैं जहां हर चीज़ हमारी तवज्जो को खींचने के लिए बनाई गई है। सोशल मीडिया, नोटिफिकेशंस, एंडलेस स्क्रॉलिंग, ये सब सिर्फ टूल्स नहीं हैं, ये आपके दिमाग के लिए ट्रैप्स हैं। इनके पीछे लोग बैठे हैं जो जानते हैं कि आपको कैसे रोकना है, कैसे एडिक्ट करना है, कैसे आपके वक्त को चोरी करना है, और हम आहिस्ता आहिस्ता इस जाल में फंसते जा रहे हैं। लेकिन इस्लाम हमें एक मुख्तलिफ रास्ता दिखाता है। कुरान हमें बार बार कहता है कि गौर करो, तदब्बुर करो, अपने दिल को हाजिर रखो। नमाज हमें सिखाती है कि कैसे पूरी तवज्जो के साथ अपने रब के सामने खड़ा होना है। जिक्र हमें सिखाता है कि कैसे अपने दिल को भटकने से बचाना है। मगर आज हकीकत ये है कि हम नमाज पढ़ते हैं मगर दिल हाजिर नहीं होता, कुरान पढ़ते हैं मगर समझ नहीं आती, दुआ करते हैं मगर तवज्जो नहीं बनती। तो सवाल ये है कि क्या इबादत मुश्किल है या हमारा फोकस कमज़ोर हो चुका है? अच्छी बात यह है कि फोकस कोई पैदाइशी चीज़ नहीं है जो कुछ लोगों के पास हो और कुछ के पास ना हो, बल्कि ये एक स्किल है, एक ताकत है जिसे डेवलप किया जा सकता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे जिस्म के मसल्स एक्सरसाइज से मजबूत होती हैं, वैसे ही दिमाग और दिल भी ट्रेनिंग से मजबूत होते हैं। और सबसे खूबसूरत बात यह है कि इस्लाम हमें इस ट्रेनिंग का मुकम्मल निज़ाम देता है, स्टेप बाय स्टेप, प्रैक्टिकल तरीके के साथ। अगर आपने इसे समझ लिया, अगर आपने इसे अपनी ज़िंदगी में अप्लाई कर लिया, तो ना सिर्फ आपका फोकस वापस आएगा, बल्कि आपकी इबादत में खुशू आएगा, आपके काम में बरकत आएगी और आपकी ज़िंदगी में क्लैरिटी आ जाएगी। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में हम सिर्फ ये नहीं जानेंगे कि फ़ोकस क्या है, बल्कि ये फैसला करेंगे कि हम अपनी ज़िंदगी को बिखरा हुआ छोड़ना चाहते हैं या इसे कंट्रोल में लेना चाहते हैं। आज अगर आप ईमानदारी से अपनी ज़िंदगी को देखें तो एक चीज़ बहुत वाज़ेह नज़र आएगी, आपका वक्त कम नहीं हुआ, आपकी मसरूफियात भी उतनी नहीं बढ़ी, मगर फिर भी आपके पास फोकस नहीं बचा। सवाल यह है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? हकीकत यह है कि आज की दुनिया डिस्ट्रैक्शंस से भरी हुई है। आप सुबह उठते हैं तो मोबाइल हाथ में आ जाता है, नोटिफिकेशंस, मैसेजेस, रील्स, वीडियोस, एक के बाद एक चीज़ आपकी तवज्जो को अपनी तरफ खींचती है। आप सोचते हैं सिर्फ 2 मिनट देखता हूँ, और वो 2 मिनट 20 मिनट
फिर 1 घंटा बन जाते हैं, और जब आप वापस अपने काम की तरफ आते हैं तो ना एनर्जी बचती है ना फोकस। लेकिन यहाँ एक अहम बात समझने की ज़रूरत है, ये सब कुछ इत्तेफाक नहीं है, ये कोई एक्सीडेंट नहीं, ये आप बार बार डिस्ट्रैक्ट होते हैं, ये सब डिज़ाइन किया गया है। सोशल मीडिया, गेम्स, ऐप्स और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के पीछे पूरी टीमें काम कर रही हैं। इंजीनियर्स, फिजिकोलॉजिस्ट, डेटा एक्सपर्ट्स, जिनका एक ही मकसद है आपकी अटेंशन को जितना ज़्यादा हो सके कैप्चर करना। वो जानते हैं कि आप कब स्क्रॉल करेंगे, किस चीज़ पर रुकेंगे, किस चीज़ पर रिएक्ट करेंगे, और वो आपको वही दिखाते हैं जो आपको मज़ीद रोक सके। यानी आपका वक्त, आपकी तवज्जो एक प्रोडक्ट बन चुकी है। इसी हकीकत की तरफ कुरान हमें सदियों पहले मुतवज्जा करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्हाकुमुल तकासुर, यानी तुम्हें दुनिया की ज़्यादती ने गाफिल कर दिया। गौर करें, यहाँ सिर्फ माल या दौलत की बात नहीं हो रही, बल्कि हर वो चीज़ जो इंसान को असल मकसद से हटा दे वो लहू बन जाती है। आज के दौर में ये लहू सिर्फ दौलत नहीं बल्कि एंडलेस स्क्रॉलिंग है, बेमकसद वीडियोस, और वो हर चीज़ है जो हमें वक्ती खुशी देती है मगर अंदर से खाली कर देती है। असल मसला ये नहीं कि हमारे पास वक्त नहीं, असल मसला ये है कि हमारा फोकस चोरी हो रहा है। हम समझते हैं कि हम कंट्रोल में हैं, मगर हकीकत में हम रिएक्ट कर रहे होते हैं। हर नोटिफिकेशंस हमें खींचती है, हर बीप हमें डिस्टर्ब करती है, और हम आहिस्ता आहिस्ता अपनी तवज्जो खो देते हैं। यही वजह है कि जब हम किसी इम्पोर्टेंट काम या इबादत के लिए बैठते हैं तो हमारा दिमाग एक जगह नहीं ठहरता। तो सच क्या है? सच ये है कि ये डिस्ट्रैक्शन कोई मामूली चीज़ नहीं, ये एक ट्रैप है, एक ऐसा जाल जिसमें इंसान खुद चलकर दाखिल होता है और फिर निकलना मुश्किल हो जाता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि जब आपको ट्रैप का पता चल जाए तो आप इससे निकलने का रास्ता भी तलाश कर सकते हैं, और यही वो मकाम है जहां से आपकी असल तब्दीली शुरू होती है। अब सवाल यह है कि अगर हमारा फोकस ख़त्म हो रहा है तो वो जा कहाँ रहा है? हकीकत यह है कि फोकस अचानक गायब नहीं होता, वो आहिस्ता आहिस्ता लीक होता है, बल्कि ऐसे जैसे एक बर्तन में बारीक सुराख हो और पानी कतरा कतरा निकलता रहे। आपको महसूस भी नहीं होता मगर आखिर में बर्तन खाली हो जाता है। यही हाल हमारी अटेंशन का है। हम समझते हैं कि हम बिजी हैं, मगर हकीकत में हम प्रोडक्टिव नहीं होते, क्योंकि हमारी तवज्जो छोटे छोटे गैर ज़रूरी कामों में बिखर रही होती है। ज़रा अपने दिन को ऑनेस्टली देखें, कितना वक्त फजूल स्क्रॉलिंग में जाता है, कितनी देर हम बेमकसद वीडियोस देखते रहते हैं, कितनी बार हम गॉसिप या गैर ज़रूरी बातों में लग जाते हैं, और सबसे ख़तरनाक बात यह है कि हमें ये सब नॉर्मल लगने लगता है। हमें लगता है कि बस थोड़ा सा ही तो देख रहा हूँ, लेकिन यही थोड़ा सा दिन के आखिर में घंटों बन जाता है, और फिर हम कहते हैं मेरे पास वक्त नहीं है। इस्लाम हमें इस हवाले से बहुत वाज़ह गाइडेंस देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन इंसान से इसकी उम्र के बारे में सवाल होगा कि कहाँ गुजारी, और इसके वक्त के बारे में कि इसे कैसे इस्तेमाल किया। यानी हर लम्हा कीमती है, ये सिर्फ गुजर नहीं रहा बल्कि रिकॉर्ड हो रहा है। आपका हर स्क्रॉल, हर क्लिक, हर वेस्टेड मिनट, सबका हिसाब है। ये बात सख्त लग सकती है, मगर हकीकत यही है कि यही हकीकत हमें जगाने के लिए काफ़ी है। अब प्रैक्टिकल बात करते हैं। सिर्फ समझ लेना काफ़ी नहीं, जब तक आप खुद अपनी आंखों से अपनी रियलिटी ना देखें। अगले 3 दिन के लिए एक सिंपल एक्सरसाइज करें। हर घंटे के बाद लिखें कि आपने क्या किया, चाहे वो 10 मिनट की स्क्रॉलिंग हो या 30 मिनट की बेमकसद बातचीत, सब लिखें, कुछ भी हाइड ना करें। शुरू में थोड़ा ऑकवर्ड लगेगा, मगर यही वो मोमेंट होगा जब आपको सच नज़र आएगा, और जब आप वो लिस्ट देखेंगे तो शायद आप खुद हैरान रह जाएंगे कि आपका कितना वक्त कहाँ ज़ाया हो रहा है। यही अवेयरनेस पहला कदम है, क्योंकि जब तक आपको ये पता ही नहीं होगा कि लीक कहाँ है, आप इसे बंद कैसे करेंगे? अब यहाँ लोग एक बड़ी गलती करते हैं। वो जज्बात में आकर एक ही दिन में सब कुछ बदलने का फैसला कर लेते हैं। आज के बाद सोशल मीडिया ख़त्म, आज के बाद बिल्कुल डिसिप्लिन, और 2-3 दिन बाद वही इंसान पहले से ज़्यादा शिद्दत के साथ वापस उसी आदत में गिर जाता है। क्यों? क्योंकि आपने अपने दिमाग को शॉक दिया है। आपने इससे वो चीज़ एकदम छीन ली जिसका वो आदी हो चुका था, और दिमाग हमेशा सडन चेंज के खिलाफ रेसिस्ट करता है। हकीकत ये है कि तब्दीली का सही तरीका एक्सट्रीम नहीं, ग्रेजुअल होता है।
اگر آپ واقعی اپنے فوکس کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو آپ کو سمارٹ بننا پڑے گا، جذباتی نہیں۔ اگر آپ روزانہ 5 گھنٹے موبائل استعمال کرتے ہیں تو ایک دم زیرو کرنے کی کوشش نہ کریں۔ پہلے اسے 4 گھنٹے پر لائیں، پھر 3، پھر 2۔ آہستہ آہستہ آپ کا دماغ ایڈجسٹ کرے گا، کریونگز کم ہوں گی اور آپ کو یہ تبدیلی سسٹینیبل لگنے لگے گی۔ اسلام بھی ہمیں یہی اصول سکھاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کو وہ عمل سب سے زیادہ پسند ہے جو مسلسل ہو، چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اس حدیث میں ایک بہت بڑی حکمت ہے۔ اللہ کوانٹیٹی نہیں دیکھتا، کنسسٹنسی دیکھتا ہے۔ یعنی اگر آپ روزانہ تھوڑا سا بھی کنٹرول حاصل کرتے ہیں مگر اسے برقرار رکھتے ہیں تو وہیں اصل کامیابی ہے۔ سوچیں، اگر آپ روزانہ صرف 1 گھنٹہ کم کر دیں اپنی ڈسٹریکشنز میں تو 1 مہینے میں آپ کے پاس 30 گھنٹے ایکسٹرا ہوں گے، اور انہی 30 گھنٹوں میں آپ وہ سیکھ سکتے ہیں، وہ بنا سکتے ہیں، وہ اچیو کر سکتے ہیں جو آپ مہینوں سے ڈیلے کر رہے تھے۔ یہ چھوٹی تبدیلیاں بظاہر معمولی لگتی ہیں مگر ان کا اثر بہت بڑا ہوتا ہے۔ تو خود پر سختی نہ کریں مگر خود کو آزاد بھی نہ چھوڑیں۔ ایک بیلنس رکھیں، چھوٹے اسٹیپس لیں مگر روز لیں، کیونکہ یاد رکھیں بڑی تبدیلی ہمیشہ چھوٹے مسلسل قدموں سے ہی آتی ہے۔ اب ایک حقیقت جو اکثر لوگ اگنور کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کا ماحول آپ کے فوکس کو براہ راست کنٹرول کرتا ہے۔ آپ چاہے جتنا اسٹرانگ مائنڈ سیٹ لے آئیں، اگر آپ کا انوائرمنٹ بکھرا ہوا ہے تو آپ کا ذہن بھی بکھرا رہے گا۔ ایک کمرہ جس میں ہر طرف کپڑے پڑے ہوں، ٹیبل پر بے ترتیب چیزیں ہوں، موبائل ہر وقت ساتھ ہو، وہاں بیٹھ کر ڈیپ فوکس کرنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کی آنکھیں ہر لمحہ کسی نہ کسی چیز سے ڈسٹریکٹ ہو رہی ہوتی ہیں اور دماغ خود بخود ایک چیز سے دوسری چیز کی طرف جمپ کرتا رہتا ہے۔ اس کے برعکس جب آپ کا ماحول صاف، سادہ اور ترتیب میں ہوتا ہے تو آپ کا ذہن بھی ویسا ہی ہو جاتا ہے۔ آپ نے کبھی غور کیا، جب آپ کسی صاف ستھری جگہ پر بیٹھتے ہیں تو دل خود بخود سکون محسوس کرتا ہے اور کام کرنے کا دل بھی کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے کامیاب لوگ اپنے ورک سپیس کو بہت منیمل رکھتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ کلیئرٹی باہر سے آتی ہے تو اندر بھی پیدا ہوتی ہے۔ اسلام نے اس پرنسپل کو بہت پہلے ہی ہمیں سکھا دیا تھا۔ وضو صرف جسم کی صفائی نہیں بلکہ ذہن کو پریپیئر کرنے کا عمل ہے۔ نماز سے پہلے جگہ کو صاف رکھنا، پاکیزگی کا خیال رکھنا، یہ سب صرف عبادت کے لیے نہیں بلکہ فوکس اور حضوری کے لیے بھی ہے۔ جب آپ پاک اور صاف ماحول میں کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کی توجہ نیچرلی اللہ کی طرف جاتی ہے، نہ کہ ادھر ادھر کی چیزوں کی طرف۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ انوائرمنٹ کو کلین رکھنا صرف فزیکل نہیں بلکہ اسپریچول اور مینٹلی کلیئرٹی کے لیے بھی ضروری ہے۔ اب پریکٹیکل بات کریں تو سب سے پہلے اپنے ورک سپیس کو صاف کریں۔ صرف وہ چیزیں رکھیں جو آپ کے کام کے لیے ضروری ہیں، باقی سب ہٹا دیں۔ پھر سب سے امپورٹنٹ قدم، اپنا فون اپنے پاس سے دور رکھیں۔ اگر فون ساتھ ہوگا تو آپ کا فوکس کبھی مکمل نہیں ہوگا، چاہے آپ کتنی ہی کوشش کر لیں۔ نوٹیفیکیشنز بند کریں، کیونکہ ہر نوٹیفیکیشن دراصل ایک انٹرپشن ہے جو آپ کے فلو کو توڑ دیتا ہے۔ شروع میں یہ سب تھوڑا مشکل لگے گا، خاموشی عجیب لگے گی جیسے کچھ مسنگ ہو، مگر یہی وہ سائلنس ہے جس میں اصل فوکس پیدا ہوتا ہے۔ جب آپ اس کے عادی ہو جائیں گے تو آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کا کام تیز ہو رہا ہے، آپ کا ذہن کلیئر ہو رہا ہے اور آپ کو وہ سکون مل رہا ہے جو پہلے کبھی محسوس نہیں ہوا تھا۔ یہی انوائرمنٹ کی طاقت ہے، اسے اگنور کرنا اپنے فوکس کو خود کمزور کرنا ہے۔ اب ایک سچ جو اکثر لوگ ماننا نہیں چاہتے وہ یہ ہے کہ فوکس کوئی جادو نہیں، یہ ایک اسکل ہے اور ہر اسکل کی طرح اسے بلڈ کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ آج بیٹھ کر یہ توقع کریں کہ آپ 1 گھنٹہ بغیر ڈسٹریکشن کے کام کر لیں گے تو یہ حقیقت پسندانہ نہیں ہے، کیونکہ آپ نے اپنے دماغ کو کبھی ٹرین ہی نہیں کیا۔ فوکس بالکل ایک مسل کی طرح ہے، جتنا استعمال کریں گے اتنا مضبوط ہوگا اور جتنا اگنور کریں گے اتنا کمزور پڑتا جائے گا۔ شروع میں آپ کا دماغ صرف 10 منٹ تک ہی فوکس کر پائے گا، پھر وہ بھاگنے کی کوشش کرے گا، کبھی موبائل یاد آئے گا، کبھی کوئی رینڈم خیال، اور یہی وہ پوائنٹ ہے جہاں زیادہ تر لوگ ہار مان لیتے ہیں۔
लेकिन अगर आपने इसी जगह थोड़ा सा रिसिस्ट कर लिया और रोज़ाना प्रैक्टिस जारी रखी तो यही 10 मिनट 20 बन जाएंगे, फिर 30, और फिर एक वक्त आएगा जब आप 1 घंटा मुसलसल फोकस कर सकेंगे। ये ओवरनाइट नहीं होगा, मगर होगा ज़रूर अगर आप कंसिस्टेंसी रखें। एक प्रैक्टिकल तरीका है जिसे प्रोमोडोरो टेक्निक कहते हैं। इसमें आप 25 मिनट मुकम्मल फोकस के साथ काम करते हैं, फिर 5 मिनट का ब्रेक लेते हैं। ये छोटे सेशंस आपके दिमाग को ओवरवेलम नहीं होने देते। अगर 25 मिनट भी मुश्किल लगे तो 15 मिनट से शुरू करें और हर हफ्ते थोड़ा सा टाइम बढ़ाते जाएं। मकसद परफेक्ट होना नहीं बल्कि बेटर होना है। इस्लाम हमें इसकी एक बहुत खूबसूरत मिसाल देता है। नमाज में खुशू, कंसंट्रेशन। शुरू में जब इंसान नमाज पढ़ता है तो दिल इधर उधर भटकता है, ख्यालात आते हैं, तवज्जो नहीं रहती। लेकिन जो शख्स मुसलसल कोशिश करता है, खुद को वापस खींचता है, अपने दिल को हाजिर रखने की प्रैक्टिस करता है, आहिस्ता आहिस्ता इसकी नमाज में खुशू आना शुरू हो जाता है। यानी फोकस यहाँ भी प्रैक्टिस से आता है, खुद ब खुद नहीं। तो असल खेल क्या है? इंड्योरेंस, यानी कितनी देर आप अपने दिमाग को एक जगह रोक सकते हैं। और ये इंड्योरेंस सिर्फ एक दिन में नहीं बनती, ये रोजाना की छोटी छोटी कोशिशों से बनती है। अगर आपने ये समझ लिया और इस पर अमल शुरू कर दिया तो यकीन करें आप सिर्फ फोकस नहीं बल्कि अपनी पूरी जिंदगी को कंट्रोल करना सीख जाएंगे। यहाँ एक और गलतफहमी क्लियर करना ज़रूरी है। लोग समझते हैं कि ज़्यादा देर मुसलसल काम करना ही प्रोडक्टिविटी है। हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। दिमाग कोई मशीन नहीं है कि आप इससे नॉन स्टॉप चलाते रहें और वो वैसा ही परफॉर्म करता रहे। अगर आप इसे बगैर वक्फे के इस्तेमाल करेंगे तो वो थक जाएगा, और जब दिमाग थकता है तो ना सिर्फ फोकस ख़त्म होता है बल्कि काम की क्वालिटी भी गिर जाती है। इसीलिए ब्रेक्स लेना ज़रूरी है। मगर मसला ये है कि हम ब्रेक का मतलब गलत समझ बैठे हैं। हम कहते हैं 5 मिनट का ब्रेक लेता हूँ और फिर मोबाइल उठाकर स्क्रॉलिंग शुरू कर देते हैं। ये ब्रेक नहीं है, ये एक नया डिस्ट्रैक्शन है। आपका दिमाग पहले ही ओवरलोड था और अब आप इस पर मज़ीद इंफॉर्मेशन डाल रहे हैं। नतीजा, आप और ज़्यादा थक जाते हैं और वापस काम पर आना मज़ीद मुश्किल हो जाता है। असल माइंडफुल ब्रेक वो होता है जो आपके दिमाग को वाकई रेस्ट दे, जैसे थोड़ी देर के लिए उठकर वॉक करना, पानी पीना, गहरी सांसें लेना या फिर खामोशी में बैठ जाना। ये छोटे एक्शंस आपके दिमाग को रीसेट करते हैं, जैसे कोई सिस्टम रिफ्रेश हो रहा हो, और जब आप वापस काम पर आते हैं तो आप ज़्यादा फ्रेश और फोकस्ड होते हैं। इस्लाम इस हवाले से हमें एक बहुत ताकतवर टूल देता है, ज़िक्र सिर्फ इबादत नहीं, ये एक मेंटल रीसेट भी है। जब आप चंद लम्हे के लिए सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर पढ़ते हैं तो आपका जहन दुनिया के शोर से निकलकर एक सुकून की हालत में आ जाता है। दिल हल्का होता है, ख्यालात सेटल होते हैं और अंदर एक क्लैरिटी पैदा होती है। अगर आप इसे अपनी रूटीन का हिस्सा बना लें, हर फोकस सेशन के बाद 2-3 मिनट जिक्र करें, तो आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी मेंटल एनर्जी कैसे रिकवर होती है। ये सिर्फ ब्रेक नहीं बल्कि एक स्पिरिचुअल रिचार्ज है, और यही वो फ़र्क है जो एक आम इंसान और एक फोकस्ड इंसान में होता है। वो जानता है कि कब रुकना है, कैसे रुकना है और कैसे दोबारा पूरी ताकत के साथ वापस आना है। अब एक और ख़तरनाक आदत जिसने हमारी प्रोडक्टिविटी को क्वाइटली तबाह किया है, वो मल्टीटास्किंग। हमें लगता है कि हम एक वक्त में कई काम करके ज़्यादा प्रोडक्टिव बन रहे हैं, मगर हकीकत ये है कि हम कुछ भी प्रॉपरली नहीं कर पा रहे होते। दिमाग एक वक्त में सिर्फ एक ही चीज़ पर मुकम्मल तवज्जो दे सकता है। जब आप बार बार काम बदलते हैं तो आपका फोकस टूटता है, एनर्जी वेस्ट होती है और काम की क्वालिटी गिर जाती है। सिंगल टास्किंग का मतलब सादा है, एक वक्त में एक काम मुकम्मल तवज्जो के साथ। जब आप पढ़ रहे हों तो सिर्फ पढ़ें, जब काम कर रहे हों तो सिर्फ वहीं करें, ना साथ में फ़ोन चेक करें, ना टैब्स स्विच करें, ना अननेसेसरीली इंटरप्शन अलाउ करें। शुरू में ये बहुत मुश्किल लगेगा क्योंकि हमने अपने दिमाग को मल्टीटास्किंग का आदी बना दिया है, लेकिन यही वो डिसिप्लिन है जो आपको बाकी सबसे अलग करेगा। इस्लाम हमें इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल नमाज में देता है। जब आप नमाज के लिए खड़े होते हैं तो आप सिर्फ एक ही काम कर रहे होते हैं, अल्लाह के सामने खड़ा होना।
نہ دنیا کی بات، نہ کوئی اور کام، مکمل توجہ، مکمل حضوری، یہی پیور سنگل ٹاسکنگ ہے۔ اور اسی لیے نماز میں خشوع کو اتنی اہمیت دی گئی ہے، کیونکہ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ دل اور دماغ کو ایک ہی ڈائریکشن میں کیسے رکھا جائے۔ اگر آپ واقعی فوکس کو اسٹرانگ بنانا چاہتے ہیں تو ایک سمپل ایکسرسائز کریں۔ روزانہ 30 منٹ کے لیے ایک کام چوز کریں اور اس دوران خود کو کسی بھی ڈسٹریکشن کی اجازت نہ دیں، نہ فون، نہ سوشل میڈیا، نہ رینڈم سوچوں کے پیچھے جانا، بس ایک کام اور پوری توجہ۔ شروع میں اسٹرگل ہوگا، بار بار دل کرے گا کہ کچھ اور دیکھ لوں، مگر یہی ٹریننگ ہے۔ وقت کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دماغ کالم ہو رہا ہے، آپ کی سپیڈ بڑھ رہی ہے اور سب سے اہم، آپ کے کام کی کوالٹی بہتر ہو رہی ہے، کیونکہ اصل کامیابی زیادہ کام کرنے میں نہیں بلکہ ایک کام کو بہترین طریقے سے کرنے میں ہے، اور یہ صرف تب ممکن ہے جب آپ سنگل ٹاسکنگ کو اپنی عادت بنا لیں۔ یہاں ایک بہت اہم سائیکالوجی پرنسپل سمجھنا ضروری ہے۔ انسان کا دماغ صرف حکم سے نہیں چلتا، وہ ریوارڈ سے چلتا ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو مسلسل صرف روکنے، دبانے اور کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ تھک جائیں گے اور ایونچولی چھوڑ دیں گے، لیکن اگر آپ صحیح طریقے سے اپنے آپ کو ریوارڈ دینا سیکھ لیں تو آپ کا دماغ خود اس نئے بیہیویئر کو ریپیٹ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ریوارڈ سسٹم کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ مکمل کریں، چاہے وہ فوکس سیشن 1 گھنٹہ، تو اس کے بعد اپنے 1 منٹ کو یا 25 آپ کو ایک چھوٹا سا جائز انعام دیں۔ یہ کوئی اور سمپل بڑی چیز نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہونی چاہیے جیسے تھوڑا سا آرام، بیلنسڈ یا چند منٹ کسی سنیک، چائے، کوئی پسندیدہ کے لیے۔ مقصد یہ ہے کہ آپ کا ایکٹیویٹی اچھی کرنے کے بعد اچھا فوکس دماغ یہ سیکھنے کے احساس سے ملتا ہے۔ لیکن جہاں ایک خطرناک غلطی سے بچنا بہت ضروری ہے، ریوارڈ کا مطلب یہ نہیں کہ آپ 1 گھنٹہ کام کریں اور پھر 2 گھنٹے سوشل میڈیا میں کھو جائیں۔ یہ ریوارڈ نہیں بلکہ دوبارہ ٹریپ ہے۔ ریوارڈ ہمیشہ کنٹرولڈ ہونا چاہیے، ورنہ آپ دوبارہ اسی ڈسٹریکشن سائیکل میں چلے جائیں گے جس سے آپ نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسلامی پرسپیکٹو سے بھی ہم یہی اصول دیکھتے ہیں کہ ہر عمل کا اجر ہے۔ نیکی کے بعد دل کو ایک سکون ملتا ہے، ایک اطمینان محسوس ہوتا ہے، اور یہ بھی ایک قسم کا ڈیوائن ریوارڈ سسٹم ہے جو انسان کو اچھے عمل پر قائم رکھتا ہے۔ یعنی جب انسان صحیح راستے پر چلتا ہے تو اس کے اندر ہی ایک خوشی پیدا ہو جاتی ہے جو اسے مزید اچھے عمل کی طرف لے جاتی ہے۔ اگر آپ اس پرنسپل کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں تو آپ کو خود محسوس ہوگا کہ آپ کا دماغ فوکس کرنے سے بھاگنے کی بجائے فوکس کی طرف اٹریکٹ ہونے لگتا ہے، کیونکہ اب اس کے لیے ایک پوزیٹیو ایسوسیشن بن چکی ہے، اور یہی چھوٹی سی سائیکولوجیکل ٹرک بڑے بڑے ریزلٹس پیدا کرتی ہے۔ اب ایک ایسی چیز جسے اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں مگر اصل میں یہی سب کچھ ڈیسائیڈ کرتی ہے، اور وہ ہے نیت، انٹینشن۔ آپ کا فوکس صرف اس بات پر ڈیپینڈ نہیں کرتا کہ آپ کتنے ڈسپلنڈ ہیں یا آپ کے پاس کتنی ٹیکنیکس ہیں، بلکہ اس بات پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے شروع میں اپنے دل میں کیا ڈیسائیڈ کیا ہے۔ اگر آپ بغیر کلیئر نیت کے دن شروع کرتے ہیں تو آپ کا دماغ رینڈم رہتا ہے، آپ کبھی اس کام میں، کبھی اس کام میں، اور آخر میں دن گزر جاتا ہے مگر آپ کو احساس ہوتا ہے کہ کچھ میننگ فل نہیں ہوا۔ لیکن جب آپ ہر دن واضح نیت کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ آج مجھے کیا کرنا ہے اور کیوں کرنا ہے، تو آپ کا فوکس آٹومیٹکلی بہتر ہو جاتا ہے، کیونکہ اب آپ کا دماغ ڈائریکشن میں چل رہا ہوتا ہے، بے مقصد نہیں۔ اسلام ہمیں یہی سب سے پہلے سکھاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اعمال کا دارمدار نیتوں پر ہے، یعنی اصل ویٹ آپ کے عمل کا نہیں بلکہ اس انٹینشن کا ہے جس کے ساتھ وہ عمل شروع کیا گیا ہے۔ اگر نیت کلیئر ہو تو چھوٹا سا عمل بھی بہت بڑا بن جاتا ہے، اور اگر نیت ہی کلیئر نہ ہو تو بڑا عمل بھی بے اثر ہو جاتا ہے۔ اب اس کو پریکٹیکل انداز میں دیکھیں۔ اگر آپ صبح اٹھ کر صرف یہ سوچیں کہ مجھے کام کرنا ہے تو یہ ویج ہے، اس سے فوکس نہیں بنتا۔ لیکن اگر آپ کلیئر کریں کہ مجھے آج 2 گھنٹے بغیر ڈسٹریکشن کے یہ اسپیسیفک کام مکمل کرنا ہے، تو آپ کے دماغ کو ایک کلیئر ٹارگٹ مل جاتا ہے، اور جب دماغ کو ٹارگٹ ملتا ہے تو وہ کم ڈسٹریکٹ ہوتا ہے۔ اصل میں نیت آپ کے پورے دن کی سٹیئرنگ ہوتی ہے۔ جیسے گاڑی میں ڈائریکشن سیٹ کر دی جائے تو راستہ خود کلیئر ہو جاتا ہے، ویسے ہی جب آپ اپنی نیت کلیئر کرتے ہیں تو آپ کا فوکس بھی
نیچرلی اسٹیبل ہو جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ واقعی اپنی اٹینشن کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے اندر یہ کلیئرٹی لائیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں، کیونکہ کلیئر انٹینشن از اکول ٹو ہاف بیٹل ون۔ اب اس پوری بات کو سمجھنے کے لیے ایک ریئل لائف ایگزامپل دیکھتے ہیں، کیونکہ تھیوری تب تک اثر نہیں کرتی جب تک وہ زندگی میں نظر نہ آئے۔ ایک اسٹوڈنٹ تھا جو مسلسل ایگزامز میں فیل ہو رہا تھا۔ وہ پڑھائی شروع کرتا تھا مگر چند منٹ بعد ہی اس کا دھیان کہیں اور چلا جاتا، کبھی موبائل، کبھی سوچیں، کبھی بے مقصد باتیں۔ وہ دن میں 8 سے 10 گھنٹے پڑھنے کی کوشش کرتا تھا مگر رزلٹ پھر بھی نیگیٹو آتا تھا۔ اس کا اصل مسئلہ کم عقل ہونا نہیں تھا، اس کا اصل مسئلہ بکھرا ہوا فوکس تھا۔ پھر اس نے ایک فیصلہ کیا، اس نے اپنی زندگی میں چھوٹی مگر کنسسٹنٹ تبدیلیاں شروع کی۔ سب سے پہلے اس نے اپنا انوائرمنٹ چینج کیا۔ وہ گھر میں نہیں بلکہ لائبریری میں بیٹھنے لگا جہاں ڈسٹریکشنز کم تھے۔ پھر اس نے موبائل کو اسٹڈی ٹائم میں اپنے سے دور رکھنا شروع کیا، نوٹیفیکیشنز بند کر دیے۔ اس نے ملٹی ٹاسکنگ چھوڑ کر سنگل سبجیکٹ فوکس اپنایا۔ اس کے ساتھ اس نے پروموڈورو ٹیکنیکس استعمال کی، یعنی 25 منٹ مکمل فوکس، پھر چھوٹا سا بریک اور دوبارہ کام۔ شروع میں یہ سب بہت مشکل تھا کیونکہ اس کا دماغ بار بار بھاگتا تھا، لیکن اس نے ہار نہیں مانی۔ وہ خود کو بار بار واپس فوکس میں لاتا رہا۔ آہستہ آہستہ تبدیلی آنے لگی۔ پہلے وہ 20 منٹ فوکس کر پاتا تھا، پھر 40 منٹ، پھر 1 گھنٹہ، اور پھر ایک وقت آیا کہ وہ بغیر زیادہ اسٹرگل کے مسلسل اسٹڈی کر سکتا تھا۔ اس کا کانفیڈنس بڑھا، اس کی پرفارمنس بہتر ہوئی، اور صرف 6 مہینوں میں وہی اسٹوڈنٹ جو فیل ہو رہا تھا اپنی کلاس میں ٹاپ کرنے لگا۔ یہ کہانی ہمیں ایک سادہ مگر طاقتور حقیقت سکھاتی ہے کہ انسان کی زندگی اس کے ٹیلنٹ سے نہیں بدلتی بلکہ اس کے فوکس سے بدلتی ہے۔ جب آپ اپنی اٹینشن کو کنٹرول کرنا سیکھ لیتے ہیں تو آپ اپنی پوری زندگی کو کنٹرول کرنا سیکھ لیتے ہیں۔ اب ایک ایڈوانسڈ لیکن بہت پاورفل کنسپٹ سمجھیں جسے فوکس اینکرز کہا جاتا ہے۔ یہ وہ کاز ہوتے ہیں جو آپ کے دماغ کو سگنل دیتے ہیں کہ اب فوکس موڈ شروع ہو گیا ہے، یعنی آپ کا دماغ آہستہ آہستہ یہ سیکھ لیتا ہے کہ جیسے ہی یہ مخصوص چیزیں ہوں، اب ڈسٹریکشن کا وقت نہیں بلکہ کنسنٹریشن کا وقت ہے۔ یہ اینکرز مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں، جیسے ہمیشہ ایک ہی جگہ بیٹھ کر کام کرنا، یا ایک مخصوص وقت کو صرف فوکس کے لیے سیٹ کرنا، یا کوئی خاص عمل جس سے آپ اپنے دماغ کو ٹرین کریں کہ اب سیریس موڈ شروع ہو چکا ہے۔ مثال کے طور پر کچھ لوگ کام شروع کرنے سے پہلے اپنی میز کو صاف کرتے ہیں، کچھ لوگ مخصوص انوائرمنٹ میں بیٹھتے ہیں، اور کچھ لوگ ایک چھوٹا سا ریچول فالو کرتے ہیں جو انہیں مینٹلی ریڈی کرتا ہے۔ اسلامی پرسپیکٹو سے دیکھیں تو یہ کنسپٹ ہمیں بہت پہلے ہی ملتا ہے، مثلا قرآن کی تلاوت سے پہلے تعوذ اور بسم اللہ پڑھنا۔ یہ صرف الفاظ نہیں ہیں بلکہ ایک مینٹل اینکر ہے۔ یہ آپ کے دل اور دماغ کو یہ سگنل دیتا ہے کہ اب ایک مقدس اور فوکس عمل شروع ہونے والا ہے۔ اسی طرح نماز سے پہلے وضو کرنا بھی ایک اینکر ہے جو انسان کو دنیاوی حالت سے نکال کر ایک اسپریچول فوکس میں لے آتا ہے۔ اگر آپ اسے اپنی زندگی میں اپلائی کریں تو یہ بہت پاورفل بن جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ہمیشہ ایک ہی جگہ بیٹھ کر اسٹڈی یا ورک کریں، ہر سیشن سے پہلے قرآن کی چند آیات یا ذکر سے آغاز کریں، یا کوئی سمپل سا روٹین بنائیں جو آپ کے دماغ کو سگنل دے کہ اب ڈسٹریکشن ختم اور فوکس شروع۔ وقت کے ساتھ آپ کا دماغ اس پیٹرن کو ریکگنائز کرنے لگے گا اور آٹومیٹکلی فوکس موڈ میں چلا جائے گا۔ یہ چھوٹی سی عادت آپ کے اندر ایک مینٹل سوئچ کریٹ کرتی ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو آرڈنری لوگوں اور ہائیلی فوکس لوگوں میں فرق پیدا کرتی ہے۔ یاد رکھیں، فوکس صرف یہ نہیں کہ آپ زیادہ کام کر لیں یا زیادہ پیسے کما لیں، فوکس اس سے کہیں بڑا ہے۔ یہ آپ کی عبادت کو بدل دیتا ہے۔ جب آپ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں اور دل حاضر ہوتا ہے تو وہی نماز ایک نئی کیفیت بن جاتی ہے۔ یہ آپ کے تعلقات کو بدل دیتا ہے۔ جب آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ ہوتے ہیں اور واقعی پریزنٹ ہوتے ہیں تو رشتے گہرے ہو جاتے ہیں، اور یہی فوکس آپ کی آخرت کو بھی بدل دیتا ہے، کیونکہ اصل کامیابی وہی ہے۔ سچ یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے فوکس کو کنٹرول کر لیا تو آپ نے اپنی زندگی کو کنٹرول کر لیا، کیونکہ پھر آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کی اٹینشن کہاں جائے گی، نہ کہ دنیا آپ کو کنٹرول کرے۔ اور جس دن انسان اپنی اٹینشن کا مالک بن جائے اس دن سے اس کی ڈائریکشن بدل جاتی ہے۔ اب باتیں کافی ہو گئیں،
اب عمل کا وقت ہے۔ آج ہی اپنے آپ کو ایک چیلنج دیں، صرف 1 گھنٹا، پھر 1 گھنٹا، بس 1 گھنٹا۔ کوئی ڈسٹریکشن نہیں، کوئی موبائل نہیں، کوئی اسکرولنگ نہیں، صرف ایک کام اور پوری توجہ کے ساتھ۔ شروع میں مشکل لگے گا، دل بار بار بھٹکے گا، مگر یہی وہ لمحہ ہے جہاں آپ اپنی اصل طاقت کو ڈسکور کرتے ہیں۔ اور پھر خود دیکھیں کہ آپ کے اندر کتنی کیپیبلٹی ہے، کتنا پوٹینشل ہے جو شاید آج تک ڈسٹریکشنز کے نیچے دبا ہوا تھا۔ یہ چھوٹا سا قدم آپ کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ بن سکتا ہے۔ یہ ویڈیو صرف معلوماتی نہیں تھی، یہ ایک دعوت تھی بدلنے کی، جاگنے کی، اپنے آپ کو سنبھالنے کی۔ اب سوال یہ نہیں ہونا چاہیے کہ مجھے فوکس کیوں نہیں ہوتا، کیونکہ آپ جان چکے ہیں کہ کیوں نہیں ہوتا۔ اب اصل سوال یہ ہے کہ میں آج سے کیا بدل رہا ہوں۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو انتظار نہ کریں، ابھی شروع کریں، اسی لمحے سے، کیونکہ وقت گزر رہا ہے اور ہر گزرتا ہوا لمحہ یا تو آپ کو بہتر بنا رہا ہے یا پیچھے لے جا رہا ہے۔ اللہ آپ کو ہمت دے، استقامت دے اور آپ کے فوکس میں برکت ڈالے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔